अस्सलामु अलैकुम। मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा को हिजरत के बहुत बाद का वाक़या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा सलामत थे। मक्का और मदीना के दरमियान फैले हुए जलते झुलसाते हुए रेगुजार में एक मुसाफिर घोड़े पर सवार मदीना की तरफ जा रहा था। वो अकेला था, सिर्फ घोड़ा ही उसका हमसफर था जिस पर वो सवार था। उस जमाने में कोई मुसाफिर अकेले सफर नहीं किया करता था। लोग काफिलों की सूरत में सफर करते थे, कुछ इसलिए कि राहजनों और कज़ाकों का खतरा हर कदम पर मौजूद रहता था, और ज्यादातर इसलिए कि काफिलों के साथ कठिन मुसाफत भी सहल लगती थी। हर सहूलत मिल जाती थी। बीमारी की सूरत में हम सफ़र हर तरह देखभाल करते थे। फिर वो मुसाफिर अकेला क्यों जा रहा था, कहाँ जा रहा था, उसके सिवा किसी को मालूम न था। वो काफिले से बिछड़ा हुआ या भटका हुआ राही लगता था, लेकिन उसके चेहरे पर और उसके अंदाज में इन तासुरात का नामो निशान न था जो गुम करदा राह मुसाफिर के हुआ करते थे। सफ़र की सोबत के आसार तो चेहरे मोहरे पर नुमाया थे, लेकिन वो मुतमईन व मसरूर था। कभी कोई मनपसंद गीत गुनगुनाने लगता और कभी घोड़े से यूं बातें करने लगता जैसे घोड़ा उसकी बात समझ रहा हो। उसने घोड़े को थकने नहीं दिया था। 2 पड़ाव कर चुका था। उसके साथ खाने का जो सामान था और उसका जो लिबास था, उससे पता चलता था कि वो तलाशे रोजगार में मारा मारा फिरने वाला कोई बद्दू नहीं, और वो कोई गरीब सा अरब भी नहीं। इशियाए खुर्दोनोश और लिबास ही से नहीं, चेहरे का जलाल और उसका पुरवकार सरापा बताता था कि अपने कबीले का सरकर्दा फर्द है। उसके सफ़र का एक और सूरज गुरूब होने को था। वो उस वक्त रेत और मट्टी वाले ऊंचे नीचे टीलों की भूल भुलैयों में से गुजर रहा था। उसे शायद मालूम था कि करीब ही छोटा सा एक नखलिस्तान है। वो बड़े इत्मीनान से चला जा रहा था, जैसे उसे अपने आप पर पूरा एतमाद हो। वो नखलिस्तान तक पहुंच गया। उसने घोड़े को रोकना चाहा, लेकिन घोड़े ने लगाम का इशारा नजरअंदाज कर दिया और पानी पर जाकर रुका। घोड़ा दिन भर का प्यासा था, बेताबी से पानी पीने लगा। सवार घोड़े से उतरा और वो थैला खोला जिसमें खाने पीने का सामान था। सुबह अभी गहरी धुंधली थी जब वो फिर घोड़े पर सवार हो चुका था। सहरा की रात की खुनकी ने उसे और उसके घोड़े को तरोताज़ा कर दिया था। सूरज ऊपर आ गया था जब वो टीलों टीकरियों के इलाके से निकल गया था। ये इलाका पीछे ही पीछे हटता जा रहा था। कुछ दूर आगे टीकरियां थीं, ये भी रेत और मट्टी की थीं। इन पर कहीं कहीं खुश्क झाड़ियां थीं। कुछ वक्त गुजरा वो इन टीकरियों के अंदर जा रहा था। इनमें से गुजरने के रास्ते साफ नजर आ रहे थे, लेकिन इनमें आकर वो राहरू भटक जाते हैं जो सहरा के भेद नहीं जानते, और वो टीकरियों के अंदर ही चलते चलते थक कर शल हो जाते हैं। वो फासला तो बहुत सा तय कर लेते हैं, लेकिन पहुंचते कहीं भी नहीं। ये सवार सहरा का भेदी मालूम होता था। उसे जिधर से रास्ता मिलता था बेखौफो खतर गुजरता जाता था। फिर टीकरियां कम होने लगीं और बार बार दाएं बाएं मुड़ने और भटक जाने का खतरा खत्म हो गया। कुछ आगे जाकर रेत और मट्टी की ये छोटी छोटी पहाड़ियां एक दूसरी से और ज्यादा दूर दूर हो गई। वो आखिरी टीकरी से घूमकर आगे गया तो उसके सामने रेत का समंदर उफक तक चला गया था और सूरज सर पर आ गया था। रेत जल रही थी और उसे उठने वाले शोले आग जैसे नहीं बल्कि शीशे और चश्मे के पानी की तरह शफाफ थे। उनमें से परे की चीजें उनमें से इसी तरह नजर आती थीं जिस तरह शीशे में से नजर आया करती हैं, लेकिन झिलमिल झिलमिल करती नजर आती हैं। उस सवार को बाएं तरफ से हल्की हल्की धमक सुनाई देने लगी। उसने उस तरफ देखा, कोई सवार आ रहा था, लेकिन ये पता नहीं चल रहा था कि शतर सवार है या घुड़सवार, क्योंकि वो झिलमिला रहा था। धमक से शक होता था कि वो घोड़े पर सवार है। ऊंट बे आवाज़ें पा चला करता है, ताहम अभी इतना ही कहा जा सकता था कि कोई सवार आ रहा है। वो रुक गया और उसका एक हाथ अपनी तलवार के दस्ते पर चला गया। आने वाला कोई राहजन ही हो सकता था। वो जानता था कि लोग लंबे सफर पर अकेले अकेले नहीं निकला करते। ये उस जैसा कोई मुसाफिर नहीं हो सकता था। उसके पास कोई दौलत नहीं थी, ज़रो जवाहरात नहीं थे कि उसे लुट जाने का कोई खतरा होता। अलबत्ता उसका घोड़ा ऐसी दौलत थी जिससे वो दस्तबरदार नहीं हो सकता था। उसकी मंजिल न जाने अभी कितनी दूर थी। जूं जूं सवार का अक्स वाजे होता आ रहा था, उस घुड़सवार की तलवार आहिस्ता आहिस्ता नियाम से बाहर आती जा रही थी। उसने घोड़ा रोक लिया था। वो आने वाले सवार को ऐसा मौका नहीं देना चाहता था कि वो उस पर अचानक वार कर दे या अकब से हमला कर दे। रेत के शफाफ शोलों में से आने वाला करीब आ गया। वो घोड़े पर सवार था। चेहरे को तपिश से बचाने के लिए उसने सर और चेहरे पर कपड़ा लपेट रखा था। आंखें जरा जरा सी नजर आ रही थीं।
ایسے ہی اس کے انتظار میں رکے کھڑے سوار نے بھی اپنا چہرہ چادر میں چھپا رکھا تھا۔ اس سوار نے اس سوار کے سامنے آ کر گھوڑا روک لیا اور کچھ دیر دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ کیا ہمیں ایک دوسرے کے لیے اجنبی رہنا چاہیے؟ آنے والے سوار نے پوچھا۔ اکیلے سفر پر کیوں نکلے ہو؟ اور تم اکیلے کیوں نکلے؟ اس سوار نے پوچھا۔ کہاں سے آئے ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ تمہاری آواز جانی پہچانی سی لگتی ہے۔ آنے والے سوار نے پوچھا۔ کچھ ایسا ہی میں نے بھی تمہاری آواز میں محسوس کیا ہے۔ اس سوار نے کہا، آؤ ہم ایک دوسرے کو پہچان لیں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا چہرہ بے نقاب کر دیا۔ خدا کی قسم ابن ولید، دوسرے سوار نے اپنا چہرہ بے نقاب کر کے گھوڑے سے کود کر اترتے ہوئے کہا، میں نے ٹھیک پہچانا تھا، یہ آواز میرے یار خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے۔ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ خالد بن ولید نے گھوڑے سے اتر کر حیرت سے کہا، کیا تو حبشہ نجاشی کے پاس نہیں چلا گیا تھا؟ دونوں بغل گیر ہو گئے اور کچھ دیر ایک دوسرے کو بازوؤں میں جکڑے رکھا۔ یہ تھیں تاریخ اسلام کی دو شخصیتیں، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ، جنہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار کا خطاب عطا فرمایا تھا، اور دوسرے تھے عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ، جنہوں نے فاتح مصر کا اعزاز حاصل کیا۔ دونوں نے کیسر روم کو فیصلہ کن شکست دے کر اس کی جنگی طاقت کو ریزہ ریزہ کر دیا تھا۔ کیسر روم کی جنگی طاقت و دہشت کا دوسرا نام تھا۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس ہیبت ناک طاقت کو کوئی شکست دے سکتا ہے۔ ہرکل جو طاقت کا دیو کہلاتا تھا، اسلام کے ان تاریخ ساز سالاروں کے آگے آگے بھاگا پھر رہا تھا۔ جنگ یرموک آخری مارکا تھا جس میں ہرکل کو فیصلہ کن شکست ہوئی تھی۔ اب اسے کہیں پناہ نہیں مل رہی تھی، پناہ ملی تو مصر میں ملی، لیکن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ وہاں بھی جا پہنچے۔ ان دونوں عظیم سالاروں کی یہ فتوحات ایمان کی قوت، جذبہ جہاد اور شجاعت کی الگ الگ داستانیں ہیں، ایمان افروز، ولولہ انگیز۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ دونوں نامور سالار وہاں کیا کر رہے تھے جہاں لک و دک صحرا تھا اور زندگی کا نام و نشان نہ تھا؟ وہ بہت پہلے کی بات ہے جب ان کی وہاں اتفاقیہ ملاقات ہو گئی تھی۔ اس وقت دونوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ دونوں مکہ کے قریش میں سے تھے۔ دونوں کے معاشرتی اور معاشی حیثیت اہل قریش میں بڑی بلند اور نمایاں تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ امیر کبیر تاجر کے بیٹے تھے۔ انہوں نے اسلام قبول کرنے سے پہلے شہزادوں جیسی زندگی گزاری تھی، لیکن وہ جنگجو تھے اور نامور تیغزن۔ عسکریت ان کے رگ و ریشے میں رچی بسی ہوئی تھی اور فن حرب و ضرب میں انہیں خصوصی مہارت حاصل تھی۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ پیدائشی سپہ سالار تھے۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا عہد کر رکھا تھا، لیکن اہل قریش جس میدان اور مارکے میں مسلمانوں کے مقابل آئے، منہ کی کھائی اور اگلے مارکے کی تیاری کرنے لگے۔ خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے قبیلے کی شکست خوردگی اور مسلمانوں کی عسکری ذہانت اور اہلیت اور ان کا نظم و نسق دیکھا تو اپنے قبیلے سے ان کا دل اچاٹ ہو گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کھوئے کھوئے سے رہنے لگے۔ عسکریت کے علاوہ انہوں نے مسلمانوں کے کردار میں کوئی ایسی نمایاں جھلک دیکھی جو انہیں اپنے قبیلے میں نظر نہیں آتی تھی۔ صلح حدیبیہ کے موقع پر تو خالد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے چل پڑے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے بے خبر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے ساتھ انہی کی شرائط پر معاہدہ کر لیا جو خالد بن ولید کے لیے غیر متوقع تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تو پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار سے متاثر تھے۔ صلح حدیبیہ سے ایسے متاثر ہوئے کہ ایک روز کسی کو بتائے بغیر مکہ سے نکلے اور مدینہ کا رخ کر لیا۔ ان کے آگے 350 کلومیٹر انتہائی دشوار مسافت تھی۔ وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کر کے اسلام قبول کرنے جا رہے تھے۔ راستے میں انہیں عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ مل گئے اور خالد رضی اللہ تعالی عنہ انہیں وہاں دیکھ کر حیران رہ گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی حیرت اس پر نہیں تھی کہ عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ انہیں آبادیوں سے بہت دور اس ویرانے میں مل گئے تھے، بلکہ وہ حیران اس پر ہوئے تھے کہ عمرو بن عاص عرصہ 2 سال سے حبشہ یعنی افریقہ چلے گئے تھے۔ اگر عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ انہیں مکہ میں ملتے تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ حیران نہ ہوتے۔ پہلے تو یہ بتا اے ابن عاص، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ کیا تو حبشہ نجاشی کے پاس نہیں چلا گیا تھا؟ ہاں ابن ولید، عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں حبشہ ہی چلا گیا تھا، لیکن تجارت کے لیے نہیں بلکہ کسی اور وجہ سے وہاں گیا تھا۔
अचानक वापसी हो गई और यूं समझ लें कि भटकता हुआ यहाँ आन पहुंचा। तो मिल गया है तो शायद कोई रास्ता दिखा दे। मैं तो सोच सोच कर थक गया। पहले अपनी वो सोच तो बता। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अगर तू सोचों में भटक सकता है और कोई रास्ता नजर नहीं आता, फिर मक्का के कुरैश तो अंधेरों में गुम हो जाएंगे। अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो जवाब दिया वो तारीख इस्लाम का एक फिक्र अंगेज बाब है। उनका जवाब सुनने से पहले ये जान लेना जरूरी है कि अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु असलन कौन थे, क्या थे और उनका खानदानी पसे मंजर क्या था। कुरैश बुत परस्त थे और उन्होंने बुतों के कुछ नाम रखे हुए थे। ये उनके देवता थे। उन देवताओं का एक खास औकाफ था और उस औकाफ का निगरान बनु साहम था। औकाफ के तमाम तर इंतजामात और माली मामलात भी बनु साहम की जिम्मेदारी में थे। इस वजह से अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद आस बिन वाइल सहमी को कुरैश में खासा ऊंचा और काबिल ताज़ीम मकाम हासिल था। कबीले पर उनके फैसले और हुक्म चलते थे और उनकी तामील होती थी। खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खानदान की तरह अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का खानदान भी दौलतमंद था। दौलतमंदी का जरिया तजारत था। अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद इतने साहिब इक़्तिदार थे कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कबूल इस्लाम से पहले उनके कबीले बनु अदी को बनु अब्द शम्स ने उनके घरों से जो सफ़ा के करीब थे निकाल दिया, तो बनु साहम ने उन्हें अपने यहाँ पनाह दी थी। फिर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो इसी बनु साहम ने उन्हें कत्ल करने का इरादा कर लिया। इस पुरखतर सूरत हाल में उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद आस बिन वाइल सहमी ने उन्हें अपनी हिफाजत में रखा था। आस बिन वाइल इतने दौलतमंद थे कि रेशम का लिबास पहनते थे। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इस दौलतमंदी का और अपने खानदान की हैसियत का बहुत ज्यादा असर था। एक असर तो ये था कि वो इज्जत नफ्स का बहुत ज्यादा ख्याल रखते थे और दूसरा असर ये कि इक़्तिदार पसंदी में किसी और को अपने आगे या अपने ऊपर बर्दाश्त नहीं करते थे। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह और कुरैश के हर सरदार की तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के दर पे रहते थे। लेकिन उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यह भी देखा कि कुरैश किसी भी मार्के में मुसलमानों को शिकस्त ना दे सके। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमानों के खिलाफ ग़ज़वा अहज़ाब में शामिल थे। वो खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह जंगजू, शाहसवार और शमशीर जन थे। उन्होंने अपनी बेजिगरी और बहादुरी के जौहर दिखाए, जमकर लड़े, लेकिन इस मार्के का अंजाम भी वही हुआ जो वो पहले देखते आ रहे थे। कुरैश हौसला हार बैठे और बुरी तरह मैदान छोड़ गए। मशहूर यूरोपीय मौरख एल्फ्रेड बटलर ने यह वाक़या बयान किया है, जिसकी तायद एक मुस्तनद मुसलमान तारीख नवीस इब्न अब्दुल हकम ने की है। ये वाक़या सुनाने से पहले ये बता देना ज़रूरी है कि तमाम मुस्लिम और गैर मुस्लिम मौरखों ने उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुतालिक लिखा है कि वो जिस कदर बहादुर थे और शाहसवारी और शमशीर जनी में जितनी शोहरत रखते थे, इससे कहीं ज़्यादा जहानत व फतानत, वक़ार व तमकनत, दानाई व ज़ुबानावरी और सुखन फहमी में ख़ास मकाम रखते थे। ज़ोर इस्तदलाल ऐसा कि उनके सामने कोई और अपनी दलील बाजी की जुर्रत नहीं करता था। वो हकीकत और खुशफहमी के फ़र्क को निहायत अच्छी तरह समझते थे और मुकम्मल तौर पर हकीकत बेन थे। ग़ज़वा अहज़ाब में कुरैश की शिकस्त देखकर उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क़िबला कुरैश के चंद आदमियों को अपने यहाँ बुलाया। ऐ अहले कुरैश, उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, खुदा की कसम, मोहम्मद के मामले में हम सब खुशफहमियों में मुब्तला है। किसी एक भी मार्के में हम उनके मुकाबले में नहीं जम सके। क्यों नहीं हम लोग तस्लीम कर लें कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सितारा उरूज पर पहुंच रहा है। वो वक्त तेजी से चला आ रहा है जब मुसलमान हम पर गालिब आ जाएंगे। हम तुम्हें दानिशमंद समझते हैं। एक आदमी ने कहा, जो तूने कहा है वो हम देख चुके हैं। तू हम सब में अक्ल व दानिश ज्यादा रखता है। ये बता तू चाहता क्या है और हम क्या करें। तुम सब मेरे दोस्त हो। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं जो चाहता हूं वो और कोई नहीं मानेगा। तुम सब मेरे दोस्त हो, मुझे अपनी और तुम्हारी इज्जत का ख्याल है। मेरे सामने एक ही रास्ता है। तुम में से जो मेरा साथ देना चाहे वो मेरे साथ हबशा चला जाए और हम हबशा के बादशाह नजाशी की पनाह में रहेंगे। कब तक वहां पड़े रहेंगे? एक ने पूछा। वहां करेंगे क्या? तजारत। उमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, तजारत ना हो सकी तो नजाशी हमारे लिए कोई ना कोई जरिया मुआश पैदा कर देगा। अगर मुसलमान कुरैश पर गालिब आ गए
تو میں مسلمانوں کی غلامی سے نجاشی کی زیر سایہ رہنا بہتر سمجھتا ہوں۔ اگر قریش مسلمانوں پر غالب آ گئے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مذہب ختم ہو جائے گا اور ہم لوگ واپس آ جائیں گے۔ ابن ولید عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ ساری بات سنا کر کہا، تو چپ چاپ میری بات سن رہا ہے؟ تیری اس خاموشی سے اس کے سوا اور کیا سمجھ سکتا ہوں کہ تجھے میری یہ باتیں اچھی نہیں لگی؟ میری خاموشی پر مت جا میرے عزیز دوست، خالد بن ولید نے کہا۔ مجھے بھی کچھ کہنا ہے جو میں کسی اور سے نہیں کہہ سکتا۔ پہلے تیری پوری بات سن لوں تو اپنی سناؤں گا۔ میں نے بتایا ہے نا، چند آدمی میرے ساتھ تیار ہو گئے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہم نے تجارت کو بہانہ بنایا اور چل پڑے۔ تجھے شاید حبشہ کا راستہ معلوم ہی ہوگا۔ ہم یہاں سے چلے اور سمندر بحر قلزم کے ساتھ ساتھ چلتے یمن میں داخل ہو گئے اور پھر عدن جا پہنچے۔ عدن کے قریب اس جگہ گئے جہاں سمندر بہت ہی کم چوڑا ہے۔ بڑی بادبانی کشتی پر ہم نے سمندر پار کیا اور پھر خشکی کا سفر شروع ہو گیا اور پھر 3-4 پڑاؤ کر کے حبشہ کے دارالحکومت ادیس ابابا پہنچ گئے۔ تجھے یہ اندازہ ہوگا کہ یہ سفر کتنا طویل ہے اور کٹھن بھی، لیکن ہم خیریت سے اپنی منزل پر پہنچ گئے۔ حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے دربار میں گئے اور اس سے پناہ مانگی اور یہ بھی کہا کہ ہم تجارت پیشہ لوگ ہیں، اس لیے اس پر کسی قسم کا بوجھ نہیں ڈالیں گے اور پناہ کے سوا کوئی مدد نہیں مانگیں گے۔ نجاشی نے ہمیں شاہی مہمانوں کی طرح رکھا اور ہمیں ایسی رہائش مہیا کر دی جو شاہی خاندان جیسی رہائش تھی۔ مجھے ان باتوں کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میں یہ سننا چاہتا ہوں کہ تم واپس کیوں چلے آئے اور اب کہاں کا ارادہ ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں کہ تو اگر حبشہ سے ہی آیا ہے تو مکہ کیوں نہیں رک گیا؟ مکہ پیچھے بہت دور رہ گیا۔ کیا تو کوئی خاص بات مجھ سے چھپا رہا ہے؟ نہیں ابن ولید، عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، تو میرا دوست ہے اور اہل قریش میں تجھے وہی برتر حیثیت حاصل ہے جو مجھے حاصل ہے۔ میں نے مکہ سے روانہ ہونے سے پہلے تجھے نہیں بتایا تھا کہ میں یہاں سے ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں۔ یہ تو میں نے کسی کو بھی نہیں بتایا تھا اور اپنے ساتھیوں سے بھی کہا تھا کہ وہ بھی کسی کے ساتھ ذکر نہ کرے، لیکن اب دل میں ایسی بات آ گئی ہے جس کے متعلق میں فیصلہ نہیں کر سکتا۔ اچھا ہوا تو مل گیا۔ تیرے ساتھی کہاں ہیں؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا۔ انہیں وہیں چھوڑ آیا ہوں، عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا۔ میں جو ارادہ لے کر وہاں سے آیا ہوں، میرے ساتھیوں کو یہ ارادہ پسند نہیں آیا اور میں ان کا ساتھ چھوڑ آیا ہوں۔ میں سمجھتا تھا کہ تو راستے سے بھٹک گیا ہے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، لیکن تیری باتوں سے شک ہوتا ہے کہ تیری عقل صحیح سوچوں سے بھٹک گئی ہے۔ اتنی لمبی بات نہ کر ابن عاص، مجھے صحیح بات بتا دے، تیرا ارادہ کیا ہے اور تو کس منزل کا مسافر ہے؟ ابن ولید، عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، جب تک بات پوری نہ سنا لوں اپنا ارادہ نہیں بتاؤں گا، کیونکہ تو غلط سمجھ لے گا۔ یہ تو تجھے معلوم ہے ہمارے تاجر حبشہ جاتے رہتے ہیں، ہم وہاں تقریباً 1 سال رہے۔ ایک روز عربی تاجروں کا ایک قافلہ ادیس بابا پہنچا، اس میں میری جان پہچان کے لوگ بھی تھے۔ ان سے پتہ چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر قبیلہ قریش کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے اور اس معاہدے کی روح سے قریش اور مسلمان 10 سال تک جنگ نہیں کریں گے۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کی ساری شرطیں مان لی ہیں اور طے پایا ہے کہ وہ 1 سال بعد عمرہ کرنے آئیں گے۔ میں نے تسلیم نہیں کیا کہ ایسا معاہدہ ہوا ہوگا، لیکن تھوڑے ہی عرصے بعد مکہ سے آیا ہوا ایک اور آدمی ملا۔ اس نے بتایا کہ مسلمان اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 1 سال بعد عمرہ کرنے آئے تھے اور انہوں نے پرامن طریقے سے عمرہ کیا اور واپس چلے گئے۔ میں نے مکہ سے آنے والے اس شخص سے اور کئی باتیں پوچھیں تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اہل قریش نے مسلمانوں کا غلبہ قبول کر لیا ہے اور ان کی برتری کو بھی تسلیم کر لیا ہے۔ ابن ولید، تجھے میری بات اچھی لگے نہ لگے، میں اپنے دل اور دماغ کی بات کرتا ہوں۔ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کا قائل ہو گیا اور سوچ سوچ کر میں اس رائے پر پہنچا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ستارہ اقبال کے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ مجھے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ مدینہ جا کر اسلام تیزی سے پھیل رہا ہے۔ پھر مجھے یہ پتہ چلا کہ قریش مدینہ پر یلغار کرنے گئے تھے، لیکن مسلمانوں نے ایک نئی رکاوٹ سوچ لی اور قریش کی یلغار ناکام ہو گئی۔ سنا ہے مسلمانوں نے مدینہ کے ارد گرد خندق کھود لی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس یلغار میں شامل تھے اور انہوں نے گھوڑے سے یہ خندق پھلانگنے کی کوشش بھی کی تھی اور ناکام رہے تھے، اس لیے وہ جنگ خندق کی ہر بات عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کو سنا سکتے تھے۔ انہوں نے جنگ خندق کی پوری تفصیل سنائی
اور مسلمانوں کی اس دانش مندی کو خراج تحسین پیش کیا کہ انہوں نے خندق کھود کر قریش کا حملہ ناکام کر دیا تھا۔